बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर से मुतल्लिक़ आज़ाद कश्मीर का जो बहरान है, उस हवाले से मेरे सामने बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं। लंदन में एक एहतजाजी मुज़ाहरा हुआ है। इस मुज़ाहरे की क्या तफसीलात हैं, ओवरसीज़ में पाकिस्तानी या कश्मीरी आज़ाद कश्मीर में जो हड़ताल है, कशीदगी है, लॉकडाउन है, शटर डाउन है, उस हवाले से क्या उनकी राय है वो भी आपके सामने रखूँगा। पहली ख़बर आपसे शेयर करता हूँ कि रावला कोट का जो धरना है वो 4 या 7 जगहों पर इस वक्त भी जारी है। धरने वालों के बहुत सारे मसाइल हैं, जिसमें खाना पीना, खुराक की किल्लत, ये चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं, इतला मिल रही है। धरने में जितने भी लोग हैं वो एक तो बाहर से आए हुए हैं, कुछ लोग मकामी हैं। दिन के वक्त औरतें और बच्चे, बुज़ुर्ग धरने वालों जगहों पर आ जाते हैं और वो पूरी तरह जो हुकूमत की जानब से सख्तियाँ की जा रही हैं या फूड की सप्लाई को रोका जा रहा है, इंटरनेट बंद है, फ़ोन सर्विसेज मुअत्तल है, तो उससे और भी लोगों में गुस्सा, एग्ज़ाइटी पाई जाती है। जो मकामी लोग हैं वो धरने वाले लोगों को, जो धरने में बैठे हुए हैं, जो बाहर से आए हुए हैं, उनको खुराक जो है वो पहुँचाने का बंदोबस्त करते हैं। पूरे आज़ाद कश्मीर में ओवरऑल रज़ाकाराना तौर पर जो 9 तारीख को जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, जो अब कालादम जॉइंट एक्शन कमेटी उसको कहा जाता है, उसकी हड़ताल पर मजमूई तौर पर तो शटर डाउन है। अलबत्ता बिम्बर, बरनाला जो गुजरात के इर्द गिर्द के इलाके हैं, वहाँ पर दुकानें खुली हुई हैं। अदरवाइज़ पूरी तरह हड़ताल के साथ रज़ाकाराना तौर पर दुकानदार यकजहती का इज़हार कर रहे हैं। और मुझे ये लगता है कि जब तक कोई अंडरस्टैंडिंग ना हो, कोई मायदा ना हो, पूरे आज़ाद कश्मीर के लोग इस वक्त इस मूड में नहीं है कि वो जो हड़ताल है या जो कॉल है उसको वो ख़ुद ही ख़त्म कर देंगे जब तक कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं होती है। अच्छा, फ़ूड की सप्लाई पाकिस्तानी एरिए में, जो आज़ाद कश्मीर में जो एंट्री पॉइंट हैं, उस पर नाकाबंदी पहले के मुकाबले में कदरे उसमें सख्ती कम हुई है, लेकिन बैक वक्त अभी भी ट्रैफिक रुकी हुई है, ट्रक रुके हुए हैं। वो आज़ाद कश्मीर के हदूद में दाखिल नहीं होने दिए जा रहे हैं। कुछ तो जो फूड के ट्रक लदे हुए हैं, जो मालकान हैं ट्रकों के, वो रिस्क लेने के लिए तैयार नहीं है। और कुछ मसाइल आज़ाद कश्मीर की हुकूमत की जानब से भी हैं या वहाँ की पुलिस की जानब से भी हैं कि उन्होंने सख्ती कर रखी है। और फिर इस बात की भी इतला है कि फ़ी ट्रक कोई 5,000, कोई 10,000 रुपया देकर वहाँ से गुजरने दिया जाता है। कोई ट्रक या कोई फूड की जो सप्लाई है वो हो रही है, लेकिन उसी मुकम्मल फूड की सप्लाई या जो ट्रक्स हैं उनको आज़ाद कश्मीर में दाखिल नहीं होने दिया जा रहा है। बाज़ लोग, चूँकि ये 5 तारीख से 6 तारीख से मसाइल शुरू हुए थे, बाज़ लोग अपनी कारों के ज़रिए पाकिस्तानी इलाके में आते हैं और वो फूड लेकर जाने की कोशिश करते हैं। उन्हें भी रोक कर कुछ न कुछ पुलिस को भत्ता देना पड़ता है या उनकी मुट्ठी गर्म करनी पड़ती है। जो एशियाई खुर्द व नोश, जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो लेकर जा रहे हैं। बहुत सारे मरीज़ जो आज़ाद कश्मीर से ऑब्वियसली पाकिस्तान में ट्रैवल करते हैं, डॉक्टरों के पास जाते हैं। वहाँ का जो आपको पता ही है, जो निज़ाम है अस्पतालों का, वो इसी तरह का है। जो सीरियस इंजरी के लोग हैं, जो हार्ट अटैक्स हैं, जो जिस तरह के लोग हैं, वो पाकिस्तान में ऑब्वियसली रेफ़र होते हैं। तो उसमें भी जो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट ना होने की वजह से मसाइल पैदा हो रहे हैं। औरतों के बहुत सारे मसाइल हैं, ये जन्म ले रहे हैं। अच्छा, इसमें ख़बरें 2-4 इसमें भी आपके सामने रखता हूँ। 22 तारीख की सुबह या 22 तारीख के दिन एक डेवलपमेंट होने जा रही है कि पाकिस्तान की कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर महमूद अचकज़ई, अल्लामा राजा नासिर अब्बास जो सेनेट में चेयरमैन हैं अपोजिशन,
सबक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी अमेरिका से पाकिस्तान के दौरे पर मौजूद इस वक्त मुतर्रक रहनुमा जावेद राठौर साहब, शायद मशाल मलिक भी उसमें शामिल हैं जो मिसिस हैं या वाइफ हैं यासीन मलिक की, जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के असीर रहनुमा जो दिल्ली की ताड़ जेल में इस वक्त बंद हैं, वो भी मुतर्रक हैं और वो भी शायद उस काफ़िले में शामिल होंगी। ये अब वाज़ह नहीं है कि इनके पास कोई मैंडेट है या नहीं है, लेकिन धरने में वो ज़रूर जाने की अटेम्प्ट करेंगे। वो उन लोगों के साथ इज़हार यकजहती भी करेंगे, साथ में उन्हें शायद कायल करने की कोशिश करेंगे कि अगर आप धरना ख़त्म कर दें या कोई उनके साथ कोई अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये तो एक ख़बर है जो 22 जून को ये वो अटेम्प्ट करेंगे। अब पता नहीं कि हुकूमत उनको वहाँ पर जाने देगी या नहीं जाने देगी या उनके मकसद क्या है, लेकिन शायद महमूद अचकज़ई या अल्लामा राजा नासिर अब्बास को ना जाने दे, लेकिन चूँकि इसके अंदर हो सकता है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर भी हों और शाहिद खाकान अब्बासी भी हों, तो हो सकता है कि उन्हें धरने वाली जगह पर जाने दिया जाए। लेकिन वहाँ पर जाकर वो किस तरह की तकरीर करेंगे, किस तरह की बात करेंगे, ओबियसली उनके मुतालबात को जायज़ भी करार देंगे। कुछ ओबियसली कुछ सियासत भी इसके अंदर होती है, लेकिन इस वक्त चूँकि इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है तो वो होपफुली कि उनका वहाँ पर वेलकम भी किया जाएगा और उनकी बात को सुना जाएगा। दूसरी तरफ अगर मैं आपको ये बात बताऊँ कि ये जो वहाँ से भी साबिक सदर जो इसी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, सरदार याकूब साहब, सईद यूसुफ साहब जो मौलाना फजल रहमान साहब की जमात की आज़ाद कश्मीर में हेड हैं, वो और कुछ दूसरे लोग, डॉक्टर नजीब नकी, तो ये तीनों इसी इलाके के हैं, यानी रावलाकोट या पुंछ डिवीज़न के। तो ये भी अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से कोई अंडरस्टैंडिंग हो और ये धरना ख़त्म हो, लेकिन हुकूमत को भी फेस सेविंग चाहिए और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो या धरने वाले जो लोग हैं उनको भी कोई फेस सेविंग चाहिए। चूँकि अगर धरना किसी हुकूमत की अंडरस्टैंडिंग के ख़िलाफ़ के बग़ैर ख़त्म होता है तो फिर ये जो धरने वाले हैं, ये हड़ताल करने वाले हैं, ये फिर हुकूमत के ही रहम करम पर होंगे कि उनके साथ हुकूमत क्या बर्ताव करती है, उन्हें जेलों में डालती है, उनको सज़ाएँ देती है, उनके साथ किस तरह के मामलात करती है। तो कोई ना कोई अगर जब तक कोई फेस सेविंग नहीं होगी तो मामला यहाँ रुकने वाला नहीं है। लॉर्ड नज़ीर अहमद भी पाकिस्तान पहुँच गए और वो काफ़ी गम गुस्से में थे और मुझे भी उन्होंने इंटरव्यू दिया कि ये जो फूड की सप्लाई के जो ट्रक रुके हुए हैं ये बड़े दर्दनाक सूरत हाल है और ये सूरत हाल तब्दील होनी चाहिए। उन्होंने मुझसे भी बात की है जाते हुए और उनका यही कहना था कि दुआ करें कि ये मामला रिज़ॉल्व हो और लोग मुश्किल में आज़ाद कश्मीर से के लोग, तो इस वजह से कहीं ना कहीं कोई अंडरस्टैंडिंग या कोई ब्रेक थ्रू होने की ज़रूरत है। ज़ाहिर है लॉर्ड नज़ीर ने कश्मीर के हवाले से यहाँ पर बहुत काम किया, पाकिस्तान के वसीदार मफादात के लिए वो बहुत यहाँ मुतहर्रिक रहे। अब वो साबिक लॉर्ड हैं, हाउस ऑफ लॉर्ड्स के रुकन हैं। मौलाना फजल रहमान साहब एक कोशिश कर रहे थे कि किसी न किसी तरीके से आज़ाद कश्मीर में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी या धरने वालों से बात की जाए और किसी तरीके से हड़ताल ख़त्म की जाए, करवाई जाए। हुकूमत की तरफ से या हुकूमत से बाला जो लोग हैं उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं मिला और उनके पास कोई मैंडेट नहीं है, तो वो ज़ाहिर कोशिशें तो अपनी जारी रखे हुए हैं, लेकिन फ़िलहाल उन्हें कोई बाकायदा मैंडेट हुकूमत या हुकूमत से बाला जो लोग हैं वो देने के लिए तैयार नहीं है। वो सारे चैनल जो हैं वो ओबियसली मौलाना फजल रहमान के लिए फ़िलहाल बंद हैं और कोई ग्रीन सिग्नल नहीं उन्हें मिला। इस वजह से वो अपने तौर पर जो कोशिशें कर रहे थे वो ओबियसली इस वक्त बेकार ही हैं या रायगां हैं, अभी तक उससे कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ है। आज़ाद कश्मीर में ये कशीदगी है, लॉकडाउन है, लोग तकलीफ़ में हैं, इंटरनेट बंद है, कम्युनिकेशन के सारे ज़राए बंद हैं, फ़ोन सर्विसेज उस तरह काम नहीं कर रहे हैं। तो ज़ाहिर है एक बहुत बड़ा डायस्पोरा या कश्मीरी बरतानिया यूरोप में भी आबाद हैं। तो आज फिर संडे के दिन
جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ دوبارہ پچھلے اتوار کی طرح لندن کے پارلیمنٹ اسکوائر سے شروع ہوا. لوگ جمع ہوئے اور یہ پورے ملک سے کوچیں آئیں اور وہ گٹھے ہوئے پارلیمنٹ کے باہر. ایک جگہ ہے پارلیمنٹ اسکوائر, وہ میں آپ کو دکھاتا بھی ہوں اس ویڈیو کے اندر. تو وہ وہاں سے پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے انہوں نے اور اظہار یکجہتی کر رہے تھے. آزاد کشمیر کے لوگوں مارچ کیا جو وزیر اعظم کی 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ سرکاری رہائش کا ہے وہاں پر, اور وہاں پر اوبیسلی بڑے یعنی دل خراش مناظر تھے. چونکہ یہ لوگ, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بلا معاوضہ, یہ کشمیری جو یہاں رہتے ہیں بلا معاوضہ سفیر ہیں اور پاکستان کے وسیع تر مفادات کو جہاں بھی ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے تو آئی وٹنس, میں چشم دید گواہ ہوں کہ ہمیشہ یہ پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں اور آج بھی مجھے پتہ ہے کہ یہ ایسا ہی کریں گے. لیکن ان کے اندر غم و غصہ ہے چونکہ آزاد کشمیر میں شہادتیں ہو گئی ہیں, راشن بند ہے اور جس طرح کی سختیاں برتی جا رہی ہیں اور جس طرح کے اقدامات کیے جا رہے ہیں وہ ان لوگوں کے لیے تکلیف دہ ہیں. چونکہ ڈیلی بیسس کے اوپر روزانہ کی بنیادوں پر آزاد کشمیر کا برطانیہ یا لندن یا برطانیہ آزاد کشمیر کے لوگوں کا دوسرا گھر ہے. اس کی وجہ منگلہ ڈیم کی وہ بنیاد ہے, یا 67 میں جب منگلہ ڈیم بنا اور لوگ وہاں سے اجڑے تو اس وقت لوگ بڑے پیمانے پر میرپور سے, کوٹلی سے یہاں یو کے میں آ گئے اور آباد ہو گئے اور اس وجہ سے 13-14 لاکھ جو کشمیری ہیں یہاں پر ڈومینیٹ کرتے ہیں. وہ ہر شعبہ زندگی کے اندر ہیں, ان کی تیسری چوتھی نسل یہاں پر پروان چل رہی ہے, یہاں کے اداروں میں کام کر رہی ہے, پارلیمنٹ کے اندر, مقامی کورسوں کے اندر. یہ بات پاکستان اور آزاد کشمیر کے ارباب اختیار کو اچھی طرح معلوم ہے. اس کے علاوہ راولپنڈی پریس کلب کے باہر آج مشال رہے, جاوید راٹھور صاحب رہے اور کچھ دوسرے جو افراد تھے انہوں نے ایک احتجاجی مظاہرہ کیا. انہوں نے پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے اور انہوں نے وہاں پر گفتگو بھی کی, اپنا احتجاج ریکارڈ کیا. اب آخری خبر جو ہے وہ مظاہرے کے حوالے سے میں آپ کو دینے سے پہلے بہت احتیاط کر رہا ہوں اور بہت اس کو میں نے چیک بھی کیا ہے. میری اطلاعات کے مطابق, میری خبر کے مطابق یہ ہے کہ میں نے اس کو ڈفرینٹ سورسز چیک کیا کہ اگر کوئی مذاکرات کسی قسم سے کہ ہڑتال کرنے والوں یا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے جو بھی ممبران ہیں یا جو بھی لوگ اس وقت ہیڈ کر رہے ہیں یا عام آزاد کشمیر کی عوام ہے ان کے اور حکومت کے درمیان کوئی معاہدہ نہ ہوا, کوئی انڈرسٹینڈنگ نہ ہوئی, تو راولہ کوٹ میں جو لوگ دھرنے پر بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ 23 تاریخ کو مظفر آباد کی طرف مارچ کریں گے. اور اگر وہ مارچ کرتے ہیں تو اوبیسلی حکومت کی وہاں پر جو سیکیورٹی فورسز ہیں, رینجر ہیں یا پولیس ہے, ان کے درمیان تصادم ہونے کا خطرہ ہے. تو آئی ہوپ کہ اس سے پہلے یہ معاملات جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے. لوگوں کی ایک بڑی تعداد اب بھی مظفر آباد آزاد کشمیر میں لوگ ہیں. ہو سکتا ہے اوبیسلی ریاست کے جبر یا ریاست کی زور زبردستی کے آگے لوگ وقتی طور پر خاموش ہو جاتے ہیں, لیکن ان کے دلوں اور ذہنوں کے اندر باتیں جاتی نہیں ہیں. اسی وجہ سے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ جو ہمارا دور ہے ہسٹری میں, وہ حکمران ہوں یا ہم عام عوام ہوں, ہمیں ایک بات سمجھنی چاہیے کہ جو ہم غلطیاں کریں گے, جو ہمارا زمانہ ہے, یہ تاریخ لکھے گی اور اس کا خمیازہ ملک اور قوم کو بھگتنا پڑتا ہے. اس وجہ سے اگر یہ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی ہے, معاہدہ نہیں ہوتا ہے اور حکومت سختی اسی طرح اپنی پوزیشن میں سختی رکھتی ہے, تو یہ لوگ جو وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اتنے دنوں سے, دیکھیں آج تیسرا ہفتہ شروع ہونے والا ہے, تو اوبیسلی وہ جب وہاں سے موبلائز کریں گے یا اٹھیں گے تو پولیس کے ساتھ تصادم ہوگا, رینجرز کے ساتھ تصادم ہوگا. اور یہ پولیس والے یا رینجر وہ بھی پاکستانی ہیں, کشمیری ہیں, ہمارے بھائی ہیں, اور جو دھرنے والے ہیں وہ بھی اپنے لوگ ہیں, کوئی ہندوستان کے لوگ نہیں ہیں. تو اس وجہ سے میرے خیال میں تصادم جب ہوگا تو الیکشن اس میں اور نقصان ہوگا, اور جو الیکشن ہیں وہ میرے خیال میں وقت الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں. سردار یعقوب صاحب اور کچھ دوسرے لوگوں نے
جو آزاد کشمیر کے چیف الیکشن کمشنر ہیں مصطفیٰ مغل صاحب، ان سے انہیں ایک درخواست دی ہے، پٹیشن دیا ہے کہ چونکہ حالات نارمل نہیں ہیں تو جو جولائی میں الیکشن شیڈول ہیں ان کو کینسل کیا جائے۔ لیکن مصطفیٰ مغل صاحب نے یہ کہا کہ الیکشن جولائی کے آخر میں جو ٹائم ٹیبل دیا ہے اسی کے مطابق ہی ہوں گے۔ اب پیپلز پارٹی کی آزاد کشمیر میں جو حکومت ہے وہ ساری یہاں پر کشمیر ہاؤس اسلام آباد میں موجود ہے۔ صدر صاحب یہاں پر ہیں، لطیف اکبر، پروفیسر ممتاز راٹھور بھی یہاں ہیں، کابینہ کے افراد بھی یہاں ہیں، اور جتنے بھی منسٹرز ہیں وہ بھی یہاں پر ہیں۔ وہ اپنے اپنے حلقوں میں نہیں ہیں، لوگوں میں غم و غصہ ہے، اوبیسلی ان کی اپنی بھی حفاظت کا معاملہ ہے۔ تو اب جب مصطفیٰ مغل صاحب نے یہ اعلان کر دیا چیف الیکشن کمشنر نے کہ آپ الیکشن کی تیاری کریں اور الیکشن بر وقت ہوں گے، تو مسلم لیگ نون تو اپنے ٹکٹ اس نے جاری کیے ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی کمپین بھی شروع کر دی ہے، اور کچھ ناراضگیاں بھی ان کی طرف سے سامنے آ رہی ہیں، منظر عام پر آ رہی ہیں جن کو ٹکٹ نہیں ملے۔ تو کچھ اس طرح کی اطلاعات ہیں۔ تو پیپل پارٹی بھی اب جو ہے وہ اپنے ٹکٹ وغیرہ فائنل کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ الیکشن میں کس طرح جایا جائے۔ ایک طرف ریاست کے لوگ، ریاست کی مائیں بہنیں تکلیف میں ہیں، دوسری طرف حکومت مظفر آباد میں نہیں ہے، ایم ایل ایز اپنے اپنے حلقے میں نہیں ہیں، اور الیکشن کی بھی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ میرے سامنے بہت ساری دوسری ڈیولپمنٹس ہیں۔ برطانیہ میں وزیر اعظم کے لیے مشکلات پیدا ہو گئی ہیں، اس نے اس ہفتے اپنا ٹائم ٹیبل، کے اسٹاملر نے اپنا ٹائم ٹیبل دینا ہے کہ انہوں نے کب ریزائن کرنا ہے، اور جو اینڈی برنم ہیں وہ جیتے ہیں، ان کے لیے راستہ ہموار کیا جا رہا ہے کہ وہ پارٹی کے لیڈرشپ بھی سنبھالیں اور پھر یہاں کے وزیر اعظم بھی بنیں۔ میرے سامنے سوئٹزرلینڈ میں ہونے والی ایران اور امریکہ کے درمیان ایم او یو یا یادداشت پر دستخط ہونے والی بڑی ڈیولپمنٹ بھی ہے، لیکن میرا موضوع آج کشمیر کے لوگ ہیں چونکہ وہ تکلیف میں ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ ریاست پاکستان اور کشمیر کے درمیان جو رشتہ اس وقت کمزور ہے، وزیر اعظم کو آج اگر پاکستان کے وزیر اعظم اگر عوام کی ووٹوں سے منتخب ہوتے یا انہیں آزاد کشمیر کے لوگ کو پرواہ ہوتی تو وہ مظفر آباد میں بھی جاتے، راولاکوٹ میں بھی جاتے اور یہ معاملات لیڈ کرتے اور یہ چیزیں ختم کرتے، چونکہ یہ جو 2 4 6 یا 10 جو لوگ ہیں وہ ہو سکتا ہے ان میں کچھ ایکسٹریم ایلیمنٹ بھی ہوں، اس کے اندر بہت سارے لوگوں پر الزام ہے کہ وہ انڈین ایجنٹ ہیں، وہ دہشت گرد ہیں۔ اتنی بڑی ریاست ہے، اس کے اندر لوگ ہر طرح کے ہوتے ہیں، تو لوگ غم و غصے میں بھی کئی دفعہ مشتعل ہو جاتے ہیں، لیکن اوورآل 99% جو کشمیری ہیں وہ محب وطن ہے، وہ پاکستان کے خلاف نہیں ہے، پاکستان کی ریاست کے خلاف نہیں ہے۔ یا بنیادی حقوق کی بات ہے، اگر بنیادی حقوق کی بات کریں تو اس طرح کے جو ایڈوینچرز کیے جا رہے ہیں، لوگوں کو مجبور کر کے ان کی لویلٹی کو تبدیل کیا جا رہا ہے، ان کی فلمیں چلائی جا رہی ہیں، اور پھر کشمیریوں کو ایز اے قوم بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اگر ریاست کے ساتھ پاکستان ایز اے اسٹیٹ کے ساتھ لوگ موجود ہیں، ان کی وفاداریاں موجود ہیں، تو اوورآل مجموعی طور پر دیکھا جاتا ہے کہ کیا صورتحال ہے۔ اور جو آزاد کشمیر کے لیڈران جو اپنے ہی لوگوں کے خلاف باتیں کرتے ہیں، میرے خیال میں ان کی بات کو کوئی تسلیم کرنے والا نہیں ہے، چونکہ آزاد کشمیر کے لوگ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو اب کالا دم ہے اس کے جھنڈے کے نیچے اگر جمع ہوئے، یہ ان کی نمائندگی نہیں کر رہے تھے جو ایم ایل اے تھے اس وقت، یا جو حکومت تھی یا لیڈران جو تھے، تو اوبیسلی لوگوں نے کہیں نہ کہیں اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونا ہے، تو ان کا ٹھٹھا اڑانا اور ان کو برے القابات سے پکارنا اور انہیں الزام دینا میرے خیال میں یہ مناسب نہیں ہے۔ اور آپ کیا توقع کر سکتے ہیں کہ وہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ چونکہ ہڑتال کرنے والے تو اس مراد یافتہ طبقے کے خلاف بات کر رہے ہیں یا اٹھ کھڑے ہوئے ہیں جو اس سارے نظام کا بینیفیشری ہے، تو جو پریس کانفرنسیں ہوتی ہیں وہ بھی یہ خیال نہیں کرتے کہ یہ ہم جواز پیدا کر رہے ہیں کہ یہ جو موجودہ نظام ہے، یہ جو پریس کانفرنس ہیں، اس طرح کی ایلیگیشن ہے، یہ اس نظام کی بساط کہیں لپیٹنے کے لیے یہ جواز نہ ہو۔ تو قوم کی اجتماعی یا جو شعور ہوتا ہے یا عقل و دانش ہوتی ہے، اس کو چند لوگوں
کی عقل و شعور کے اوپر ترجیح دینی چاہیے، چونکہ یہاں جمہوریت ہوتی ہے، لوگوں کی اجتماعی سوچ ہوتی ہے، اور میجارٹی کو دیکھا جاتا ہے کہ میجارٹی کیا کہتی ہے۔ تو جمہوریت اس کا نام ہے کہ لوگوں کی اکثریت، لوگوں کی رائے، لوگوں کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے، اور سیاستدان اور لیڈر بھی وہی ہوتا ہے جو عوام کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، اسے پتہ ہوتا ہے کہ ہماری عوام کیا چاہتی ہے، کس کے لیے چاہتی ہے۔ یہ ان ملکوں میں میٹر کرتی ہے جہاں ووٹ کی عزت ہوتی ہے، جہاں پر جمہوریت ہوتی ہے، جہاں انسانی حقوق کی پامالی نہیں ہوتی۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھنا پڑے گا۔ میں نے کوشش کیا کہ جو بھی بات کہوں وہ آپ کو سچ کے ساتھ کہوں، اور جو مجھے معلومات ملی ہے، میرا کام کوئی فتنہ پھیلانا نہیں ہے، بلکہ کوشش یہ ہے کہ لوگوں کو حقائق سے آگاہ کیا جائے۔ اگر میڈیا آزاد ہو، آج شٹر ڈاؤن نہ ہو، میڈیا بلیک آؤٹ نہ ہو، تو میڈیا کے چینل آزاد پاکستان کے جا کر لوگوں سے پوچھیں کہ ان کے جذبات پاکستان اور اساسات پاکستان کے بارے میں ان کے جذبات اور اساسات کیا ہیں۔ اگر میڈیا بلیک آؤٹ ہے تو پھر آپ ان کو غدار کہیں، ان کو دہشت گرد کہیں، ان کے دوسرے ملکوں کے ایجنٹ کہیں، آپ کی مرضی۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، کشمیر زندہ باد۔